सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग जैन के। एक और नई सुबह के साथ ही नए दिन का आगाज़ हुआ चाहता है और हमारे हर दिन का आगाज़ होता है इस मुलाकात से, जिस मुलाकात का हमें भी उतना ही इंतज़ार रहता है जितना कि आपको होता है। और मुलाकातों का ये सिलसिला परवरदिगार ऐसे ही कायम दायम रखे, ये हम दुआ करते हैं। और जनाब, ज़ाहिर सी बात है एक और नया दिन है, तो आज के दिन के हवाले से पहले बात करें कि आज बुधवार है, फरवरी के महीने की 15 तारीख 1444 हिजरी की रजबुल मुरज्जब की आज 23 तारीख है। दिनों की अपनी अहमियत होती है, लम्हात की अपनी अहमियत है, वक्त की अपनी अहमियत है, लेकिन उस अहमियत को समझने की ज़रूरत है। आज के दिन कई दोस्तों का जन्मदिन होगा, तो उन दोस्तों को उनके जन्मदिन की बहुत बहुत मुबारकबाद। कई दोस्तों के लिए आज के दिन की ये अहमियत होगी कि शायद उनकी मैरिज एनिवर्सरी हो या किसी और मकसद से वो आज का दिन चाहेंगे कि वो इसे सेलिब्रेट करें। लेकिन इस सब के बीच ये याद रखना बहुत ज़रूरी है कि हर दिन हमारी ज़िंदगियों में बहुत सारे इम्तहानात लेकर आता है। हर दिन का हम, बल्कि दिन के हर लम्हे का हम कैसे इस्तेमाल करते हैं ये हम पर मुनहसर है। और अगर हमने वक्त का सही इस्तेमाल किया हो तो बीते वक्त के बारे में जब हम कल सोचेंगे तो हमें फ़ख्र होगा कि हमने हर घड़ी को, हर लम्हे को कुछ इस अंदाज से गुजारा कि अपने लिए तो ठीक किया ही, दूसरों के लिए भी राहत का सामान हमने पैदा किया। लेकिन अगर खुदा न खास्ता हमने वक्त का ज़िया किया हो, वक्त को ज़ाया किया हो, वक्त को बर्बाद किया हो गलत कामों में, तो उस पर शर्मिंदगी ही होती है, न सिर्फ खुद हमें बल्कि दूसरे लोगों को भी। इसलिए आपसे यही दरख्वास्त करेंगे, गुजारिश करेंगे आज दिन के आगाज़ में ही कि आज के दिन और ज़िंदगी के हर दिन का इस्तेमाल बहुत अच्छे अंदाज से करें, कुछ इस तरह करें कि अपने साथ साथ दूसरों की ज़िंदगियों में भी आप बेहतरी ला पाएँ। इसी गुजारिश के साथ आज की प्रोग्राम का आगाज़ करते हुए आपको बता दूं कि मैं अजहर रहूंगा आपके साथ और मेरे हमरा रहेंगी आज बड़ी मुद्दतों के बाद अरीबा। वालेकुम सलाम। आप ठीक है? जी अच्छे से? कैसे हैं? तबीयत ठीक है? जी। बहुत दिनों के बाद मुलाकात हो रही है हम दोनों की इस प्रोग्राम में। बिल्कुल जी, बहुत। मैं अक्सर ही कहता हूँ कि हमारे लिए भी ये बड़ी खुशी की बात है कि इसी प्रोग्राम की वसातत से हम अपने दोस्तों से, अपने छोटों से मिल पाते हैं। अदरवाइज हम सभी अपनी ज़िंदगी में बड़े मशगूल हो गए हैं, मसरूफ़ हो गए हैं, वक्त मिलता ही नहीं है। बिल्कुल। और हमें भी ये मौका मिलता है कि हम अपने सीनियर्स के साथ जो है ये प्ले शेयर कर सके और उनसे कुछ सीख भी सके। हमारे लिए भी खुशकिस्मती की बात है कि हम यहाँ बैठ के एक साथ बैठ के अपने दोस्तों से मुलाकात करते हैं। अच्छा, कॉलेज खुल रहे हैं आज दोबारा कश्मीर में, क्योंकि आप भी कॉलेज अटेंड करती हैं, तो आई होप कि आप भी आज अपना कॉलेज अटेंड करेंगी। तो दोबारा जो है सरमाई तातीलात के बाद ही कंफ्यूजन होता है गरमाई और सरमाई में, सरमाई तातीलात के बाद दोबारा जो है कॉलेज खुल रहे हैं कश्मीर में। तो सर्दियों के दौरान जाहिर सी बात है कई दोस्त हैं जो कश्मीर से बाहर चले जाते हैं ये वक्त सर्व करने के लिए, कई दोस्त हैं जो कश्मीर में ही रहते हैं अपनी फैमिली के साथ और अपने रिश्तेदारों के साथ सर्दी के दिन गुजारते हैं। लेकिन कुल मिला के उसके बाद एक चैलेंज की तरह दोबारा जब कॉलेज खुलते हैं तो एक्सपेक्टेशन बहुत सारी होती हैं असातिज़ा किराम की कि विंटर्स के दौरान आपने खूब पढ़ाई की होगी, लेकिन कभी कभार जो एक्सपेक्टेशन है उन पर पानी भी फेरता है। तो हम उम्मीद यही रखेंगे कि जो एक्सपेक्टेशन हमारे असातिज़ा किराम की है तलबा पर, नई पौध पर, नौजवानों पर, उन एक्सपेक्टेशंस पर हम खरे उतर पाएंगे, उन उम्मीदों पर हम खरे उतर पाएंगे, क्योंकि नौजवान जो है, नौजवानों पर बहुत जिम्मेदारियां आयद होती हैं। नौजवान ही होते हैं जिनको बागडोर संभालनी होती है अपनी कौम की। बिल्कुल। और जिस तरह आपने पहले ही फरमाया वक्त की अहमियत जानना और उसे इस्तेमाल करना, मुझे लगता है काफ़ी रिलेट होता है ये हमारी जो वेकेशंस थी उस चीज़ के साथ। और ऐसा भी है, सही बात है कि कभी कभी पानी भी फिर जाता है क्योंकि सर्कमस्टांसेस कुछ ऐसे होते हैं, नहीं कर पाता इंसान। लेकिन ठीक है, फिर ये जिंदगी है, कभी उतार चढ़ाव आते रहते हैं, लेकिन एक भी थोड़ा सा भी एक लम्हा अगर आपने सही तरीके से इस्तेमाल किया है तो जो आपको रियलाइज करवाता है कि आपने बाकी सारे जो मोमेंट्स है वेस्ट किए हैं या शायद आप बेहतर कर सकते थे, आई थिंक वो रियलाइजेशन ही काफ़ी है अगले मोमेंट्स को बेटर करने के लिए। और फिर सही बात भी है, मुश्किलें आती रहती हैं, इम्तिहान होता रहेगा आगे हम सब का, हम आए ही है ये इम्तिहान देने के लिए, लेकिन इंशाल्लाह आगे जो है, जो बीता हुआ पल है वो हमारा आने वाला पल बेहतर करेगा। खैर, उम्मीद है कि आप सब जो है प्रोग्राम मज़े से देख रहे होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे। इससे पहले कि हम बातों का सिलसिला आगे बढ़ाए, आपको ज़रूरी मालूमात का इंतज़ार रहता है वेदर और ट्रैफिक के हवाले से। वेदर
ویدر کے حوالے سے بات کریں تو موسم جو ہے آج خوشگوار ہی رہنے والا ہے, ہلکی پھلکی دھوپ بھی ہوگی. شری نگر کی بات کریں تو دن کا زیادہ سے زیادہ 12 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 4 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہیں. وہیں جموں کی بات کریں تو وہاں بھی آج دھوپ ہی دیکھنے کو ملے گی اور دن کا زیادہ سے زیادہ 24 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 12 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہیں. ٹریفک کے حوالے سے بات کریں ناظرین تو آج جو نیشنل ہائی وے ہے دونوں اطراف سے چھوٹی گاڑیوں کو اس پر چلنے کی اجازت دی جائے گی اور بڑی گاڑیوں کو ادھمپور سے شری نگر کی طرف چلنے کی اجازت دی جائے گی. لیکن ہمیشہ کی طرف آپ سے یہی جو ہے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جب بھی آپ سفر پہ نکلے ایک بار جو ہے کنٹرول روم سے رابطہ ضرور کریں, جو نمبرز آپ کے لیے اویلیبل ہے ان کے تھرو, تاکہ آپ کو کوئی مشکل نہ ہو سفر میں. جی رائٹ. اریبہ, ہم وقت کی بات کر رہے تھے. جی ہم دیکھ رہے ہیں کہ وقت بہت تیزی کے ساتھ بیت رہا ہے اور اس تیزی کے ساتھ بیت رہے وقت میں ہم دیکھتے ہیں کہ کئی چیزیں ہوتی ہیں جو چیزیں ہم نے ایکسپیکٹ نہیں کی تھی. بالکل. پہلے کا معاملہ کچھ الگ تھا. پہلے کا معاملہ یہ تھا کہ ہمیں چیزوں کی ضرورت محسوس ہوتی تھی, اس کے بعد وہ چیزیں بنائی جاتی تھی, ایجاد کی جاتی تھی, ڈسکور ہوتی تھیں. لیکن اب معاملہ یہ ہے کہ ہمارے پاس نئی نئی چیزیں آتی ہیں اور اس کے بعد ہمیں ان کے چلانے کا طریقہ ہم سیکھتے ہیں یا پھر ہم انہیں اپنی زندگیوں میں اڈاپٹ کرتے ہیں. اس سے قبل شاید ہمیں ان کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی ہے, لیکن جب وہ چیزیں ہمارے پاس آتی ہیں تو ہم ان کا استعمال کرنا سیکھتے ہیں اور اس کے بعد وہ چیزیں ہماری زندگی کا اہم ترین حصہ بن جاتی ہیں. موبائل فون کو ہی لے لیتے بالکل. جب ہمارے پاس موبائل فون نہیں تھا شاید ہی ہمیں اس کی کبھی ضرورت محسوس ہوئی تھی, لیکن جب موبائل فون آیا اب یہ اتنا اہم ہو گیا ہے کہ موبائل فون کے بغیر زندگی کو گزارنا تقریباً ناممکن لگتا ہے. اس قسم کی انوینشنز یا اس قسم کی ایجادات, اس قسم کی ڈسکوریز, ان سے واقعی ہماری زندگی میں کافی آسائشیں, آسانیاں پیدا ہو گئی ہیں. آج ہم نے پروگرام میں ایک نوجوان دوست کو مدعو کیا ہے. سبھا پورہ علاقے سے ان کا تعلق ہے اور ان کے حوالے سے آپ کو بتا دوں کہ 12ویں جماعت کے طالب علم ہیں اور اتنی کم عمر میں انڈین بک آف ریکارڈز میں انہوں نے اپنا نام درج کروایا ہے. یہ اپنے آپ میں بڑی اچیومنٹ ہے. لیکن یہاں پر جو ہے ہم آپ کو مہمان سے انٹروڈیوس متعارف نہیں کرانے جا رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو ایک کیوریاسٹی کا فیکٹر ہے یہ ایسے ہی بنا رہے. یہ جو اس حوالے سے آپ کو انتظار رہے گا یہ انتظار برقرار رہے, کیونکہ انتظار کا اپنا مزہ ہوتا ہے. ہم پروگرام کے آغاز میں وہی سوغات آپ تک پہنچائیں گے جو ہم عموماً پہنچاتے ہیں, موسیقی کی سوغات, اور اس کے بعد آج کے مہمان سے آپ کی ملاقات کرائیں گے. مجبوری کے چلتے کہیں جانا ہو تو موبائل فون آپ کے پاس ہے, اس میں آپ نے یوٹیوب کی اپلیکیشن بھی انسٹال کی ہوگی, تو صرف ڈی ڈی کوشر سرچ کر لیں آپ ایک باری اور ہماری چینل کو سبسکرائب کریں. آپ جب بھی چاہیں 24/7 ہمارا ٹرانسمیشن دیکھ سکتے ہیں اور گڈ مارننگ جی این کے پروگرام کو بھی اپنی کنوینئنس کے حساب سے انجوائے کر سکتے ہیں. تو آئیے پروگرام کے آغاز میں موسیقی ہنز ڈل تو یہ اخ سٹھی مشہور معروف گروپ یم 3 سنگر عرفان, بلال تو محمید انزنی آوازن مز پروگرام کس آغاز مز یہ خوبصورت بات پوشن کرے حلالو ملالت
بدل مسکین برے حلالو ردت ملالي وليت انكيا تتاي ردو بزاي كرتس ردت ملالي وليت انكيا بنير الصفات كرنددي بنوجدي زري حلالو بنير الصفات كرنددي بنوجدي زري حلالو جانی میں دل چنتوشن مال پوشن کرے حلالو ملال تب سال یکنا دو پیال مسکین برے حلالو چونی سمرائے کون دل جے رچا روزس برتاتس میں چونی سمرائے کون دل جے رچا روزس برتاتس تھاون سنبھلی نشان واپس تمت نالا جرے حلالو تھایم سنبھلی نشان واپس جنال چلے حلالو خیال جانی میں دل چنتوشن مال پوشن کرے حلالو ملال دگت سال یکنا بدل مسکین برے حلالو بدل مسکین برے حلالو مال پوشن کرے حلالو ویلکم بیک ناظرین، آپ سب کا ایک بار پھر سے خیر مقدم گڈ مارننگ جے اینڈ کے اس شمارے میں آپ سب کو بھی ہماری طرح بے صبری سے انتظار ہوگا کہ کب ہم ہمارے مہمان سے گفتگو جاری رکھیں گے اور کب آپ ہی ان سے ملاقات کرائیں گے. خیر ملاقات تو کرائیں گے، لیکن آپ جانتے ہیں کہ ایک چھوٹا سا وقفہ لینے کے لیے ہم یہاں رکتے ہیں. بس یہ ایک چھوٹا سا وقفہ اور پھر آپ کی کراتے ہیں ہمارے مہمان سے ملاقات. آپ دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش اَسہِ روٗزِن پگہٕچ آش أسۍ رِشتن برہو گۄڈ أسۍ پکھن کڑہو واش سیمٹیک سیمنٹس رشتن ہٕنٛز مضبوط عمارت. نامور IVF سینٹر وردان امرتسر جالندھر میں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 2 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش اور ان کی ڈاکٹروں کی ٹیم کی نگرانی میں اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے. جو سالوں سے اولاد کی خوشی کے لیے ترستے تھے، تشریف لائیے وردان IVF سینٹر مگر ملباگ سری نگر. فار اپوائنٹمنٹ کال 9814021991. سارنی وچن والن ہند بیک لٹ استقبال. تھی وچان پن پسندیدہ بریک فاسٹ شو گڈ مارننگ جے اینڈ کے. بہت ون وچان یوٹیوبس پہ چونکہ تھی لائیو چیٹ کے ذریعے پن خیالات استفسارات اس تامت واتناوان. بیشتر دوستو لیوکھمت زِ کٲشِر پٲٹھۍ ٲسۍ تو کتھ کران. اگر تۄہہِ راتُک پروگرام آسہِ وٕچھمُت، رات کِس پروگرامس منٛز کٔر اَسہِ ایکسکلوسِولی کٲشِر پٲٹھی کتھ، تِکیازِ راتھ اوس موضوعی تمی اعتبارُک تمی انمانُک. مگر گڈ مارننگ جے اینڈ کے پروگرامس چھنہٕ صرف کٔشیٖرِ منٛزٕے یوت وٕچھان کینٛہہ، گڈ مارننگ جے اینڈ کے پروگرامس چھِ پوٗرٕ دُنیاہس منٛز وٕچھان. تہٕ اس لیے چھِ
اس پہ یہ ذمہ داری عائد سپدان زِ مختلف موضوعات مد نظر تھوتھی کرو اس زبان ہند انتخاب. حالانکہ کٲشِر زبان چھِ سٲنۍ پریزنس سٲنۍ پہچان اس چھِ اتھ پٮ۪ٹھ فخر تہٕ اس چھِ امیُک سٮ۪ٹھٕے لول سٮ۪ٹھٕے محبت, مگر اس چھِ یہ چیز تہِ مد نظر تھاوُن زِ ٹاپک کمہِ قٕسمُک چھُ, موضوع کمہِ قٕسمُک چھُ, تمی حساب چھِ أسۍ کتھ تہِ کران. آج کے موضوع کو لے کے اگر ہم بات کریں, آج ایک اس قسم کے موضوع پر ہم بات کرنے جا رہے ہیں جس میں نہ صرف کشمیری لوگوں کی بلکہ دوسری زبانوں کو سمجھنے والے دوستوں کا بھی بہت زیادہ اس میں انٹرسٹ ہوگا, اس میں دلچسپی ہوگی. ہم حالانکہ کوشش ضرور کریں گے کہ کشمیری میں بھی کچھ باتیں کریں ہمارے آج کے مہمان سے, لیکن ہم چاہیں گے کہ سبھی زبانوں کو, خاص کر اگر ہم ہندوستانی کی بات کریں, ہم اردو کی بات کریں, یہ وہ زبان ہے جو رابطے کی زبان ہے, جس زبان کے ذریعے ہم ایک دوسرے کو سمجھ پاتے ہیں, ایک دوسرے کے احساسات اور جذبات کو سمجھ پاتے ہیں. اب ہم مہمان کے حوالے سے آپ کو بتا دیں, ان کی اس قسم کی انوینشن ہے کہ اس کی واقعی ضرورت ہے. خاص کر یہ وہ دوست سمجھ پائیں گے جو گاڑی چلاتے ہیں, گاڑی میں سفر کرتے ہیں, ڈرائیور کی سیٹ پر بیٹھتے ہیں. کبھی کبھار ہم خود غرضی کا مظاہرہ کرتے ہیں, ہم سیٹ بیلٹ کا استعمال نہیں کرتے ہیں, اور خدا نخواستہ اگر پھر کوئی حادثہ پیش آتا ہے تو ہمیں کافی جسمانی طور نقصانات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, یا کبھی کبھار کئی دوست ازجام بھی ہوتے ہیں ان حادثوں میں. تو سیٹ بیلٹ لگانا بہت ہی ضروری ہے, اور ان کی جو انوینشن ہے وہ اسی سے جڑی ہے. سیٹ بیلٹ لگائے بغیر گاڑی سٹارٹ ہی نہیں ہوگی. یہ بڑی اچھی چیز ہے, کیونکہ اکثر و بیشتر ہم نے دیکھا ہے سڑکوں پر جو ٹریفک محکمے کے ساتھ منسلک اہلکار ہیں وہ چالانز وغیرہ بھی کاٹتے ہیں, لیکن اس کے باوجود کئی لوگ ہوتے ہیں جو بہت سہل انگیزی سے کام لیتے ہیں, وہ سیٹ بیلٹ نہیں پہنتے ہیں, اور سیٹ بیلٹ نہ پہننے کے نتیجے میں پھر جو ایئر بیگ ہوتا ہے گاڑی کا وہ بھی نہیں نکلتا ہے. یعنی اگر جو ہماری گاڑی میں ایک سیفٹی فیچر ہے ایئر بیگز کا, وہ بھی تبھی کام کرے گا جب ہم نے سیٹ بیلٹ پہن رکھا ہو. تو کیا ہے مکمل طور ان کی یہ انوینشن, اور ان کے ذہن میں یہ خیال آیا کیسے, اس پر بات کرنے کے لیے ہم نے مدعو کیا ہے پروگرام میں عاقب احمد شاہ صاحب کو, جو انوویٹر ہے, اور ان کی جو یہ انوینشن ہے اس بارے میں ہم تفصیلات انہی سے حاصل کریں گے. آپ کا بہت بہت استقبال عاقب, اور بہت بہت مبارک آپ کو اتنی کم عمر میں اس قسم کی انوینشن. بتائیے گا اپنے بارے میں, حالانکہ میں نے آغاز میں کہا تھا کہ آپ صفا پورہ کے رہنے والے ہیں, لیکن ہم چاہیں گے کہ تفصیلات مکمل طور آپ ہمیں دے دیں اپنی جائے پیدائش کے حوالے سے, اپنی پڑھائی لکھائی کے بارے میں. جی میرا نام, السلام علیکم, میرا نام عاقب احمد شاہ ہے. میں صفا پورہ گاندربل میں رہتا ہوں, اور ہم نے مائیگرینٹ کی تھی, ہم پہلے بانڈی پورہ میں رہتے تھے. تو جب میرے فادر گزر گئے تو تب ہم نے اس وجہ سے مائیگرینٹ کی, تو تب ہم آئے صفا پورہ گاندربل میں. تو وہاں سے میری اسٹارٹ ہو گئی جرنی. تو میں جب گورنمنٹ ہائی سیکنڈری اسکول صفا پورہ میں نے جب 9th اسٹینڈرڈ میں میں نے ایڈمیشن لیا, تو تبھی میری انوویشنز کا اسٹارٹ ہو گیا. تب ہم ایک بار جا رہے تھے, ہمارے سر آ رہے تھے کلاس میں, تو انہوں نے بولا سائنس ایگزیبیشن کی ایک ایونٹ ہونے والی ہے, اچھا, تو آپ میں سے کوئی پارٹیسپیٹ کرنا چاہے گا. تو میں نے بولا سر کیوں نہیں, میں اٹھا وہاں پر, میں نے بولا سر آپ میرا نام لکھ لیجئے. تو انہوں نے میرا نام لکھا, فارم سبمٹ کیے میرے. تو پھر ہم وہاں گئے. پہلی اچیومنٹ میری جو تھی وہ تھی ڈسٹرکٹ گاندربل میں. میری فرسٹ اچیومنٹ میں نے وہاں سے لائی, تو گھر والے بھی بہت خوش ہو گئے. پھر اس کے ڈسٹرکٹس ہوئے, یا نیشنلس ہوئے, اسٹیٹس ہوئے, تو وہاں سے میری جرنی سٹارٹ ہو گئی. یہ جو آپ نے پہلی اچیومنٹ کی بات کی, پہلی اچیومنٹ زندگی میں بہت معنی رکھتی ہے, تو ہمیں یہ بتائیے گا کہ پہلی اچیومنٹ تھی کیا تھا, وہ کیا بنایا تھا آپ نے, یا کیا ماڈل تیار کیا تھا آپ نے؟ میں نے پہلی اچیومنٹ تھی, آپ نے بھی سنا ہی ہوگا, 2 بچے چل رہے تھے, جو کہ آج کل ہمارے جو ٹرانسفارمرز وہ کھلے رہتے ہیں, 2 بچے چل رہے تھے. آپ نے بھی وہ نیوز سنی ہوگی, 2 بچے چل رہے تھے, کھیلتے کھیلتے وہ چلے گئے الیکٹرک ٹرانسفارمر کی اور. جی. اور وہاں پر کیا ہوا, انہوں نے الیکٹرک ٹرانسفارمر, ان کو پتہ نہیں تھا کہ یہ کیا ہوتا ہے, وہ کیا, انہوں نے اس کو ہاتھ لگایا اور وہ شاک کے ساتھ ہی مر گئے. اس پر پھر میں نے وہ نیوز سنی, میں نے اس پر کام کیا. میں نے بولا کہ اس پر کیوں نہ کچھ ایسا ڈیوائس بنایا جائے جس سے دوبارہ حادثہ ہونے سے روکا جائے. پھر ہم وہاں پر گئے, میں نے وہ سوچا, پھر میں نے ایک سیفٹی سینسر ڈیوائس بنایا. جو آج کل ہمارے اینیملس بھی اس کے وجہ سے بہت مر رہے, برڈس بھی ہمارے اس کی وجہ سے مر رہے ہیں. تو میں نے وہ سیفٹی سینسر ڈیوائس بنایا. میں نے بنایا کہ جب بھی کوئی وہاں پر جائے گا, یا کوئی بچہ, کوئی برڈ, جانور, وہ ایک بیپ کرے گا.
बीप के साथ ही वो एक मैसेज जाएगी हमारे पीडीडी वर्कर को कि वहाँ पर जब भी कोई वहाँ पर जाएगा जो वो बीप करेगा लाइन कट ऑफ हो जाएगी वहीं पर, और जब भी एक मैसेज आएगी पीडीडी वर्कर को वो फिर चेक करेगा 5 मिनट के बाद फिर से रिश ओपन हो जाएगी हमारी इलेक्ट्रिसिटी। अच्छा, ये मेरी पहली अचीवमेंट थी डिस्ट्रिक्ट गांधरबल में, मेरी इस पे पहली अचीवमेंट आई थी, तो घर वाले भी बहुत खुश हुए। इस किस्म का संजीदा और हसास काम करना इतनी कम उम्र में अपने आप में एक बड़ी बात है। जी जी बिल्कुल। और 9th क्लास का बच्चा, उसकी जहन में ये आना या मैं इस चीज को ऑब्जर्व करना कि इलेक्ट्रिक शॉक से हम कितना नुकसान पा रहे हैं, और फिर इस पे सोचकर एक सेफ्टी डिवाइस भी क्रिएट करना। ये जो जर्नी आपने बोला, जो शुरुआत 9th क्लास में जिसकी हुई थी, ये रुझान जो एक बच्चे का, क्योंकि एक ऐसी इनोवेशन है जिसमें मालूमात होना बहुत ज़रूरी है, किसी चीज़ की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। जो रुझान आपका इस तरफ गया, ये उसी मोमेंट का तो नहीं होगा, बेशक आपने इससे पहले काफ़ी बार सोचा होगा। बहुत कुछ लोग ऐसे इंस्पिरेशन होंगे जिनको देखकर आपने, क्या था वो? जी, इंस्पिरेशन मेरी पहली जो इंस्पिरेशन थी हमारे जो मैं हमेशा सोचता हूँ मतलब आस पड़ोस की चीज़ों के हमें किससे नुकसान पहुँचता है वो चीज़ें मैं ठीक करूँ। मैं देखता हूँ कि कहीं पर भी मैं अगर कोई हादसा देखता हूँ, मैं देखता हूँ कि उससे वो हादसा दोबारा ना हो। उस वजह से मैंने ये सेफ्टी सेंसर बनाया। और मेरी इंस्पिरेशन जो हैं वो है मेरे सर। उन्होंने वो मुझे मोटिवेट करते थे। मैं गिरा जब हूँ, मैं तब उठा हूँ। मैं कई बार मैंने इवेंट्स में मैं गया था, एक इवेंट पे आईआईटी कानपुर में। जी वहाँ पर हमने किया था इसी के बारे में। तो वहाँ पर जब हम गए तो वहाँ पर जब हमारा इवैल्यूएशन हुआ जी तो वहाँ पर उन्होंने बोला कि ये आगे नहीं चल सकता। ये जो आपने बनाया आगे नहीं, क्यों मैंने इस पे मेहनत भी बहुत की थी। वहाँ पर मेरे फिर जब हम वहाँ से वापस आए वहाँ पर मैं रिजेक्ट हो गया और आपका दिल टूटा होगा। बहुत टूटा दिल वहाँ पर। तो मेरे सर बोले जिंदगी इतनी ही नहीं है, आप आगे बढ़ो, आप कुछ करो। तो आपको अभी आगे चलना है जी। बहुत कुछ करना है, आपको सीखना है अभी। तो मेरे जो सर हैं वो मेरे इंस्पिरेशन, उन्होंने मुझे जी गाइडलाइन, वो मुझे हमेशा सपोर्ट करते थे कि आप ये करो वो करो। बेसिक छना आके बेसिकली युजन ये वस्ताद अम सज बुनियादी काम यह यह गस बचस मज यह हेकुन बद कड़ित यह हेकुन डिस्कवर कर अमिस मज कस सलाहियत पत तथ पॉलिश कर पत सह बच इनकरेज कर डिस्करेज न कि बदकिस्मती कन वुचान असद से करान तम तम बच्चा डिस्करेज कर मुड कर मगर सह गलत अप्रोच। बेसिक अप्रोच यह जन तुंदिस वस्ताद सुंद अप्रोच अगर अमिस बासो आकिब सबस गई अत इनकरेजमेंट की गई डिस्करेजमेंट, तम बावजूद तुंद हौसला बढ़ावन तो इनकरेज करें, उसके बाद ही ये मुमकिन हो पाया है कि इंडिया बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में आपका नाम आ गया। अच्छा ये वन तो ऐसे जन ये इन्वेंशन तुहस यह सठी फायदे बख्श इन्वेंशन, यह हेकन ज्यादा तम रियलाइज करित यम पान गाड़ चलावान या खुदा न खास्त यहंदिस गरस मज कुछ रोड एक्सीडेंट्स मज लखते जिगर या अजीज अज जान गोमुत वन तो यह किस पे आव जहनस मज अमि किस्म इन्वेंशन जरूरत, तुम पान गाड़ चलावान? ना बह गोस हाल से मज गोस बह 18 वन गई नहीं इस गाड़ की, क्योंकि लाइसेंस तक गई इस काल लाइसेंस गई इशू तो इस काल पे गाड़ चलान। बिल्कुल सही कत। तो मैं वो तो अम ब्रो बह यह हादसा वुचान बहुत तथी पे करान काम। यू आर अ कीन ऑब्जर्वर बिल्कुल। तो गसन यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर, तत साइंस एग्जीबिशन, तो द्राय मोन सर तो बह द्राय गर तो खत गाड़ यु खत तो मे वो ड्राइवरन कर तम कर हड़बड़ी मज कर तम अन सीट बेल्ट जल्दी जल्दी लगान हेचन बकलस मज लगान। तो और आय गाड़ कि मतलब हेचे मसा बचे खुदा सम फजल कर्म बचे मसा। तो बह सन्यास तथ मे दोप अमिस बह सन्यास तथ मे वुच तथ कि अम क्या कोर यह, मे त्रो तथ नजर तथ ट्रैफिक पुलिस वाल तो तमो कोर चालान नश बचन जू बचाओ पन जू या बाकिन जू तो त्रो तम ये तम गाड़न मज बाकिन जू तो त्रो तम तथ मज। तो मैं सोच तथ पे आए गर ये तो मे लोग अत पे सोचन कि यह हादसा दोबारा गसन बाकिन सत गसन कह। तो तथ पे कर मैं सोच तो तथ आव मे आइडिया, मे दोप
اکھ یُس یہِ گٲڑۍ چھِ یِس کالس یہِ نہٕ أسۍ کُنٛز اَتھ منٛز لگاوو تِس کالس گژھِ نہٕ یہِ سٹاٹ کِہیٖنۍ تہٕ کیٛازِ نہٕ أسۍ بناوو یہِ سیٖٹ بیلٹ تہِ کمپلسری أسۍ کرو یہِ تہِ کمپلسری کی سٕنٛدۍ پٲٹھۍ جس کالس نہٕ أسۍ کی لگاوو گاڑِ منٛز تِس کالس گژھِ نہٕ سیٖٹ بیلٹ تہِ گژھِ نہٕ گٲڑۍ سٹاٹ گژھٕنۍ کینٛہہ سیٖٹ بیلٹ لگاونہٕ ورٲے گژھِ نہٕ سٹاٹ گژھٕنۍ کینٛہہ تہٕ مےٚ کٔر اَتھ پٮ۪ٹھ کٲم تہٕ سوٗنٛچ مےٚ اَتھ پٮ۪ٹھ گٔے أسۍ گۄڈٕنیُک ڈِسٹرک گوٚو اَتھ اِنسپایرَس منٛز کوٚر اَسہِ اَتھ منٛز یہِ ووٚن مےٚ سَرَس یِتھ پٲٹھۍ آیڈیا تٔمۍ دوٚپ یہِ چھِ واریاہ اَصٕل آیڈیا تہٕ تٔمۍ کوٚر اَسہِ گٔے گۄڈنِچ یُس أسۍ ڈِسٹرک گٔے ڈِسٹرک گاندربلس منٛز اَتھ تہٕ تور گٔے أسۍ تہٕ تَتہِ مِلے اَسہِ فٔسٹ اٮ۪چیٖومٮ۪نٛٹ تہٕ وارٕ وارٕ گٔے اَمِکۍ سٹیٹٕس نیشنَلٕز گٔے پَتہٕ آو مےٚ آی آی ٹی کانپوٗر پٮ۪ٹھ اِنوایٹ اَتھ تہٕ گٔے أسۍ تور تَتہِ ٲسۍ واریاہ پروفیسر تَتہِ ٲسۍ 5 پروفیسر یِمو مےٚ اَتھ یہِ کٔر گۄڈٕ یِوان 2 پَتہٕ یِوان 2 پَتہٕ یِوان 2 تِمو کوٚر کٲم گۄڈنیُک یُتھُے مےٚ اِویلویشن کٔر تہٕ تِمو ووٚنُکھ نہ یہِ چھِ زبردست آیڈیا یہِ چھِ بہتریٖن یہِ گژھِ سٲنِس یَتھ منٛز یُن کیٛازِکہِ واریاہ چھِ آز کران کٲم حظ تِم چھِنہٕ سیٖٹ بیلٹ وٕچھان لگاوان تِم حظ یُتھُے سٲنۍ ٹریفِک پُلیٖس وٲلۍ وٕچھان تِم کران تَتھ لگاوان چالان بچنہٕ موٗجوٗب یُتھُے تِم برونٛہہ کُن چھِ پَکان تِم چھِ ژھٕنان بیٚیہِ کٔڑِتھ حظ پنٛنِس جانَس سۭتۍ کیٛازِکہِ تۄہہِ آسہِ آز وٕچھمٕژ آز کل چھِ سانہِ سماٹ کارٕس یِوان تہٕ یِس کالس نہٕ أسۍ تِمن منٛز سیٖٹ بیلٹ لگاوو اَسہِ کھُلن نہٕ ایر بیگٕس تہِ کِہیٖنۍ تہٕ تَمہِ وجہ سۭتۍ چھِ أسۍ پنٛنِس جانَس سۭتۍ گِنٛدان تہٕ تَتہِ گٔے اَسہِ گۄڈنِچ اِویلویشن تہٕ یُتھُے اَسہِ مےٚ تِمن یہِ آیڈیا پیش کوٚر تہٕ لاسٹ یُس پروفیسر ٲسۍ تٔمۍ دوٚپ دوٚپُن بیٹا آپ کے پاس جو یہ سیٹ بیلٹ آپ نے بنایا بڑا ہی اچھا بنایا ہے تو آج کل آپ کو پتا ہے لوگ کیا کرتے ہیں اپنی سیٹ کے پیچھے سے سیٹ بیلٹ لیتے ہیں صحیح ہے تو اس کا تو کوئی فائدہ نہیں ہوا آپ کے پاس تو میں نے پھر اس کو بولا سر یہ تو صحیح ہے یہ اپنے میں آپ کو موقع دیتا ہوں آپ بالکل یہ کرو میں آپ کو ایک موقع دیتا ہوں آپ اس میں کچھ اور چیز ایڈ کرو اس میں کہ جس کی وجہ سے یہ جو اگر پیچھے سے بھی لے جائے گا سیٹ کے پیچھے سے بھی لے جائے گا کوئی تو اس کی وجہ سے یہ سیٹ بیلٹ کیا مطلب پھر بھی گاڑی اسٹارٹ نہیں ہونی چاہیے جی بالکل تو انہوں نے مجھے موقع دیا وہاں پر سلیکٹ کیا میرے ساتھ تو جب بھی ہم گھر آئے میں نے اس پہ سوچا کہ اس میں کیا اور چیز ایڈ کر سکے اس نے بھی صحیح بات بولی اس میں کیا ایڈ کرے ہم کہ ایسا ہو کہ گاڑی تب تک سٹارٹ نہ ہو اگر یہ کوئی پیچھے سے بھی ڈالے پراپرلی جب تک یہ سیٹ بیلٹ نہ لگائے پہنے ہاں جی پھر میں نے اس میں سوچا تو میں نے اس میں ہارٹ ریٹ سینس کا یوز کیا جی بالکل جب تک نہ ہم سیٹ بیلٹ ایک تو بکل میں جب تک ڈالیں گے تب تک گاڑی سٹارٹ نہیں ہوگی جب تک نہ یہ ہارٹ بھی سینس کرے گا تب تک گاڑی سٹارٹ نہیں ہوگی اور آج کل آپ کو پتا ہے ہماری جو ہم صبح یہاں پر تو سردیاں ہوتی ہے سردیوں میں جب ہم گاڑی میں جاتے ہیں تو خدا نہ کرے کسی کے ساتھ ہارٹ اٹیک بھی آ جاتا ہے تو اس وجہ سے جب وہ ہارٹ سینس نہیں کرے گا گاڑی وہیں پر بند ہو جائے گی اور نقصان نہیں ہوگا بس اسی انسان کا نقصان ہوگا یہ بہت اچھی ایک بہت بڑی سوچنے والی آبزرویشن جو ہے بہت ہی ڈیلیکیٹ ہے اور بہت ہی کینلی آبزرو کیا ہے اس بارے میں اور بات کریں گے کیونکہ یہ بہت ہی دلچسپ ہے امید ہے کہ ناظرین بھی یہ کانورزیشن اور آپ کی انوویشن کو پسند کر رہے ہوں گے لیکن عاقب یہ ایک چھوٹا سا وقفہ ہے جس کے لیے ہمیں رکنا ہوگا یہ ناظرین آپ جانتے ہیں کہ ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے یہاں بھی ہم رکتے ہیں یوں گئے یوں لوٹے پھر ہمارے مہمان سے یہ گفتگو جاری رہے گی آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش أسۍ رِشتن برہو گۄڈ أسۍ پکھن کڑہو واش سیمٹیک سیمنٹس رشتن ہٕنٛز مضبوٗط عمارت بہترین نسل تو سۄلبہٕ دۄد دِنہٕ وٲلۍ جانور چھِ سارنٕے ہٕنٛز منٛگ راشٹریہ گوکل مشنس تحت یُس مصنوعی تخم ریزی ہُنٛد وسیع پروگرام آز کل چلان چھُ تمہِ سۭتۍ چھُ ممکن زِ تھٔدۍ پایہِ زٲژ تہٕ بہتر فٲیدٕ دِنہٕ وٲلۍ ؤژھۍ ہٮ۪کن مادہ جانورن پٲدٕ سپدِتھ لائف سٹاک بورڈن چھُ پوٗرٕ کٔشیٖرِ منٛز جایہِ جایہِ مصنوعی تخم ریزی ہُنٛد پروگرام شروع کوٚرمُت آمدنی تو مالس ہُریر کرنہٕ باپتھ کٔرِو نزدیٖکی ویٹنری سینٹرس سۭتۍ رٲبطہٕ تہٕ امہِ سکیٖمہِ ہُنٛد تُلِو بھرپوٗر فٲیدٕ جٲری کردٕ لائف سٹاک ڈیولپمنٹ بورڈ اینیمل ہسبنڈری ڈپارٹمنٹ کشمیر
का नामवर IVF सेंटर वरदान अमृतसर जालंधर में हजारों बेऔलाद जोड़ों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 2 सालों से वादी कश्मीर में वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश और उनकी डॉक्टरों की टीम की निगरानी में औलाद की खुशी मैसर हुई है। जो सालों से औलाद की खुशी के लिए तरसते थे, तशरीफ लाइए वरदान IVF सेंटर मगर मलबाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814-021-991। وچھن والن ہند بیک لٹ استقبال تو وچھان گڈ مارننگ جے اینڈ کے پروگرام اس پروگرامس من کت کران عاقب صبس ست ان پور ناو عاقب احمد شاہ یم انوویٹر تو اہز انوویشن ہند حوالہ کت کران مزید تفصیلات کرو حاصل مگر فی الحال آج تو انتظار اس واتنو تہ تامت اخبارن ہن سرخی۔ آغاز کریں گے ایک مقامی اردو روزنامے کی 2 خبروں کی سرخیوں سے۔ پہلی سرخی سنیے گا، ملک کے مستقبل کو تشکیل دینے میں قابلیت اور نوجوان 3 بڑے قابلیت مسابقت اور نوجوان 3 بڑے عوامل ہوں گے۔ نوجوان نسل پر ترقی کی رفتار کا زیادہ تر انحصار نوجوان ہندوستان کو علمی معیشت میں تبدیل کرنے میں اپنا حصہ ڈالیں، لیفٹننٹ گورنر منوج سنہا۔ اور ایک سرخی اسی اخبار کی پہلے صفحے پر یہ خبر شائع ہوئی ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ کی صدارت میں جموں کشمیر سے متعلق اہم جائزہ میٹنگ منعقد، انسداد تجاوزات مہم، چھوٹے زمینداروں کے تحفظ کی پالیسی تیار، پنڈت ملازمین کے لیے رہائش گاہوں کی تعمیر، مجموعی سیکورٹی صورتحال اور ترقیاتی عمل پر بھی غور۔ جی اریبا جی میرے پاس ایک انگریزی اخبار ہے ناظرین، اور اس سے جو سرخی پہلی ہے، اسٹیٹ ہوڈ ریسٹوریشن آفٹر JNK پالز ہوم منسٹر ECI ول ٹیک کال آن ہولڈنگ الیکشنز۔ اسی اخبار سے ایک اور سرخی، 4th اینیورسری آف پلوامہ اٹیک، PM مودی ہوم منسٹر امت شاہ پیز ٹریبیوٹ ٹو سولجرز۔ جی اردو اخبار کی سرخی سنیے گا، 60 گرام چرس، ایک موبائل فون اور 19,000 روپے نقد بڈگام میں منشیات فروش کی گرفتاری کے بعد تلاشی کے دوران برآمد۔ جی میرے پاس ایک اور انگریزی اخبار ہے ناظرین، سرخی، سیڈ سرٹیفکیشن سسٹم گوز ڈیجیٹل ان JNK۔ اسی اخبار سے ایک اور سرخی، CRPF پیز ٹریبیوٹس ٹو سلین پرسنل، آؤٹ آف 19 accused 8 killed 7 arrested ADGP۔ اور اسی اخبار سے ایک اور سرخی، گراؤنڈ سبسیڈنس ہیز ایمرجڈ ایز گلوبل کنسرن فار جیولوجسٹ، سو پریکاشنری میجرز نیڈڈ ٹو بی ٹو مینیمائز ایڈورس افیکٹس ان JNK۔ جی حالیہ تباہ کن زلزلے اور اس حوالے سے جو آئے دن خبریں شائع ہوتی ہیں اخبارات میں، سرخی سنیے گا کہ ترکی اور شام تباہ کن زلزلے کا 9واں دن، اموات کی تعداد 40,000 سے متجاوز، 86,000 زخمی، ملبے سے آخری شخص کو نکالنے تک امدادی سرگرمیاں جاری رکھیں گے ترکی صدر۔ جی میرے پاس ایک اور انگریزی اخبار ہے ناظرین، 50 days of winter vacations, colleges in winter zones in Jammu and Kashmir are all set to resume academics from Wednesday۔ جی اور اردو اخبار کی سرخی سنیے گا، موسم کے حوالے سے وادی کشمیر میں موسم خشک، ٹھنڈ کی شدت میں کمی نہیں، شبانہ درجہ حرارت نقطۂ انجماد سے نیچے درج۔ جی ناظرین ایک آخری انگریزی اخبار ہے میرے پاس، اور سرخی سنیے، 2 days شالہ باغ برڈ فیسٹیول culminates with a bird watching event at گاندربل۔ اور گلمرگ میں کھیلو انڈیا کے حوالے سے سکینگ کے جو مقابلے تھے وہ کل مکمل ہوئے۔ اسی حوالے سے خبر کی سرخی سنیے گا، گلمرگ میں کھیلو انڈیا سرمائی کھیل اختتام پذیر، جموں کشمیر نے 26 سونے، 25 چاندی اور 25 کانسی کے تمغے جیتے۔ یہ واقعی فخر کی بات ہے، اس پر ہم سب کو پراؤڈ ہونا چاہیے کہ جو ہمارے جموں کشمیر کے نوجوان ہیں وہ مختلف کھیل مقابلوں میں بہت اچھا کر رہے ہیں، بلکہ زندگی کے مختلف شعبات میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس مثال بن کر آج عاقب بھی شامل ہوئے ہیں، اتنی کم عمر میں ایک ایسی انوویشن جس سے کافی فائدہ ہوگا ہم لوگوں کو۔ عاقب کے ساتھ بات چیت کا سلسلہ جاری رکھیں گے، لیکن فی الحال ہم آپ کو ایک اور سیگمنٹ کی اور لے جانے چاہتے ہیں۔ یہ سیگمنٹ ہوتا ہے تعلیم کے تقاضوں کے حوالے سے، جدید دور میں کس قسم کے تقاضے ہیں اور کس طرح ان تقاضوں کو پورا کیا جا سکتا ہے۔ یہ سیگمنٹ کافی کارگر اور کافی فائدہ بخش ثابت ہو رہا ہے طلبہ کے لیے اور اساتذہ کرام کے لیے۔ آئیے سنتے ہیں، دیکھتے ہیں آج کا گڈ مارننگ ایجوکیشن۔ گڈ مارننگ، السلام علیکم، آداب۔
आज हम बात करेंगे, हम कहते तो बहुत कुछ है कि बच्चों में कॉन्फिडेंस लेवल बहुत कम है, लेकिन वो कॉन्फिडेंस लेवल डेवलप कैसे होगा? जब तक सेल्फ एस्टीम नहीं होगा। सेल्फ एस्टीम द की सक्सेस, हमारी कामयाबी का रहा है सेल्फ एस्टीम। सेल्फ एस्टीम किसको कहते हैं? सेल्फ एस्टीम हो गया हम अपने आप को कैसे आंकते हैं, हम अपने आप के बारे में क्या जानते हैं, हम क्या समझते हैं अपने आप को। देखिए माहौल चाहे कैसा हो, किसी के पास कोई भी परफेक्ट लाइफ में नहीं होता, कुछ ना कुछ कमियां हैं और ऊपर वाले ने हमें यूनिक बनाया है, तो कुछ ना कुछ खूबियां भी हमें जरूर दी हैं। हम हमेशा, क्योंकि हमारे आसपास वाला माहौल हमें हमेशा हमारी कमजोरियों की निशानदेही करता है, वो तो ठीक है, कमजोरियों की पता होना चाहिए हमें, लेकिन हमें ऊपर वाले का शुक्र करना चाहिए कि मेरे पास वो चीजें भी हैं जो दूसरों के पास नहीं है, क्योंकि आई एम यूनिक। और वो यूनिकनेस के लिए मैं बताता हूं आपको, अगर हमें पता चला चाहिए व्हाट इज माई वैल्यू, हर किसी को ऊपर वाले ने बनाया है, कैसे बनाया है आप देख लीजिएगा। एक बच्चा एक बुजुर्ग के पास जाता, कहता मैं बहुत परेशान हूं, मैं बड़ा तंग आ गया हूं जिंदगी से और मैं आपके साथ मदद चाहता हूं, आप मेरी मदद कीजिए, क्योंकि मुझे जो भी मिलता है मैं बहुत फ्रस्ट्रेटेड हूं, मुझे जो भी मिलता है वो कहता तुम निकम्मे हो, तुम में ये कमियां हैं, तुम ऐसे, तुम इडियट हो, मैं लूजर हूं, आप मेरी मदद कीजिए। वो कहता ठीक है मैं मदद तो करूंगा, तुम पहले मेरे लिए ये रिंग बेच के आओ बाजार में। वो अपनी उंगली से रिंग दे देता, कहता है बाजार जाओ और उसको बेच के आओ, मगर इसमें कम से कम एक गोल्ड कॉइन लेके आ जाना। तो ये बच्चा जाता है, जब वो बाजार में जाता है तो लोगों को दिखाता, कहता है मुझे ये रिंग बेचनी है, ये अंगूठी बेचनी है, मगर इसके बदले मुझे एक गोल्ड कॉइन चाहिए। तो लोग पहले इंटरेस्ट तो लेते हैं, जब वो गोल्ड कॉइन का सुनते हैं तो कुछ हंसना शुरू कर देते हैं। एक दुकानदार बेचारा कहता है कि भाई इसके बदले में सिल्वर कॉइन तो दे सकता हूं। तो ये बच्चा बड़ा परेशानी से वापस जाता है उस बुजुर्ग के पास, कहता है आपने जो मुझे चीज दी इसकी वैल्यू कुछ नहीं है, ज्यादा से ज्यादा मैं इसके बदले सिल्वर कॉइन आपको दे सकता हूं, उससे ज्यादा नहीं। तो ये जो बुजुर्ग कहता तुमने बहुत अच्छी बात कही है बेटा, अब तुम जाओ इसी रिंग को लेके जाओ, एक आप जौहरी के पास जाओ, ज्वेलर के पास चले जाओ, उसको बोलो इसका वैल्यू क्या है और वापस आ जाओ। वो वापस जाता है और जैसे वो घोड़े पर जाके उसके पास ज्वेलर के पास पहुंचता है तो ज्वेलर उसको कहता है ये कहां से लाया है तुमने इतनी नायाब चीज, मैं इसके बदले तुम्हें इस रिंग के बदले, अपने उस मालिक को बोलना मैं इसके बदले, वो देखता है इसको, परखता है इसको, फिर वो तोलता है इसको, तो कहता है इसके बदले में आपको अभी जो अगर आप चाहोगे तो इसके बदले में आपको 58, उसको बोलो मैं 58 कॉइन्स, गोल्ड कॉइन्स आपको दे सकता हूं, लेकिन अगर कुछ टाइम ठहरोगे तो मैं 70 कॉइन्स आपको इसके बदले दूंगा, गोल्ड कॉइन्स। अब ये बच्चा बड़ा हैरान है कि 70 गोल्ड कॉइन्स, वहां तो एक भी नहीं दे रहे थे बाजार में। तो वापस जाता है उस आदमी के पास, बुजुर्ग के पास, कहता है लो जी वहां पे वो आप बताइए कितना चाहिए, वो 58 अभी देने को तैयार है, बाद में। तो ये बुजुर्ग कहता है बेटा यही रिंग तुम भी हो, लोग तुम्हें आंकेंगे अलग तरीके से आंकेंगे, तुम क्यों बाजार में अपने आप को, तुम खुद जानो तुम्हारा वैल्यू क्या है, तुम्हारा वैल्यू वो है बिकॉज यू आर यूनिक। हमारे पास वो चीजें, देखिए वो यूनिकनेस कैसे बढ़ाई जा सकती है, वो बताया जा सकता है। टीचर अगर हमदर्द हो, पेरेंट्स हो, बेटे तुम में ये, देखिए कोई चीज कमी तो होगी, लेकिन उसको बार बार बोलने से उसके सबकॉन्शियस माइंड में ये आ जाएगा कि मेरे में ये कमी, मैं शायद कुछ नहीं कर सकता। ये चीजों के बदले हम क्या कर सकते हैं, उनको बोल सकते हैं बेटा यू आर वैल्यूएबल। हम कंपेयर करना शुरू कर देते हैं, इस बच्चे के साथ मिलो, तुम ऐसे होने चाहिए। तो ऐसा अगर हम कंपेयर करेंगे तो कोई दुनिया में तो कोई दो लोग एक से, ट्विंस भी एक जैसे नहीं होते, जिसमें जो खूबी है वो निखारी जा सकती है। तभी हम कहते हैं नर्चर पर्सनैलिटी बाय हमें नेचर, तो वो चीजें कराई जा सकते हैं, नर्चरिंग पर्सनैलिटी बाय नेचर, वो कराया जा सकता है थ्रू आईएसपीडी कोर्स। आईएसपीडी इंटेलेक्चुअल सोशल एंड पर्सनैलिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम्स आर मस्ट फॉर एवरी स्टूडेंट ग्रूम ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए। जिंदगी में हम चाहेंगे कि बच्चे ग्रूम करें और एकेडमिकली, फिजिकली, मेंटली, सोशली, ये सारी चीजें, कम्युनिकेशन स्किल सीखें और उनका जो है सेल्फ एस्टीम बढ़े। सेल्फ एस्टीम बढ़ेगा तो कॉन्फिडेंस आ जाएगा बच्चों में। ये कराया जा सकता है बच्चों में। हम इसके लिए आप आगे देखते रहिए सेगमेंट्स, और आज मुझे दे दीजिए इजाजत। गुड मॉर्निंग JNK। कोशिश भी कर, उम्मीद भी रख और रास्ता भी चुन, फिर अपना मुकद्दर भी तलाश कर। आज यही कोशिश, यही उम्मीद और यही जो रास्ता चुना गया है। आप देख सकते हैं कि हमारा स्टूडियो इन सुनहरी ट्रॉफीज में चलक रहा है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ आज के हमारे खास मेहमान की, आकिब अहमद शाह, जो एक इनोवेटर है, जिनकी कोशिश, जिनकी उम्मीद और जिनका ये चुनना रास्ता, जिसमें उन्हें फेलियर भी देखा, चैलेंज भी देखा, लेकिन उसके बाद भी हिम्मत नहीं आ रही और आगे चलते गए और इंसानियत के नाते, इंसानियत के बारे में सोचकर ऐसी एक इनोवेशन लाई
جس سے نہ صرف ان کو فائدہ ہوگا بلکہ ہر کسی انسان کے لیے سوچ کر فائدہ کا سوچا. بالکل صحیح. تو عاقب سے دوبارہ بات چیت کا سلسلہ شروع کر لیتے ہیں. بھی مجھے لگا آپ پوچھنے والے ہیں اس سے پہلے، کیونکہ کافی کچھ ذہن میں آ رہا ہے. اس سے پہلے کہ ہم انوویشن کے بارے میں اور بات کریں، آپ کے کیا پلانس ہیں آگے، یہ بتائیے جب آپ نے اپنے ہارٹ سینسر کی بات کی جو بہت ہی ایک میں نے پہلے بھی بتایا بہت ڈیلیکیٹ آبزرویشن ہے، ہارٹ سینسر کریٹ کرنا ایک اسٹوڈنٹ جو ابھی پڑھائی کر ہی رہا ہے. یہ جو سفر تھا آپ کا انوویشن جب آپ نے پریزنٹ کیا فائنلی، اس کے بعد سے جو سفر رہا ہے، کیا دیکھا اس جرنی میں، کیا چیلنجز آئے جب آپ نے اس انوویشن کو پریزنٹ کیا بہت ایسی ہستیوں کے سامنے جن کے سامنے آپ نے ایکسپلین کیا اس کو، کیا رزلٹ رہا، کیا ریئیکشن؟ اور اس کے بعد انڈیا بک آف ورلڈ ریکارڈز تک پہنچنا، بالکل وہاں تک پہنچنا، وہ اس میں جو مرحلے رہے ہوں، وہ دقتیں رہی ہوں یا اچیومنٹس جو بھی ہیں وہ بتا دیں. جی آسان تو پہلے تو یہ بتا دوں میں آپ کو کہ آسان تو کوئی کام نہیں ہوتا ہے. جی مشکلوں کا سامنا تو جب بھی ہم مشکلوں کا سامنا کریں تو تبھی ہمیں اچیومنٹ ملتی ہے، ہمیں کامیابی ملتی ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. تو پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ انڈیا بک آف ریکارڈز کی بات ہو رہی تھی کہ یہ کیسے آیا میرے پاس. تو جب میں آئی آئی ٹی کانپور سے واپس لوٹ رہا تھا تو میرے سر جو تھے انہوں نے بولا کہ آپ کا ایک میل آیا ہے انڈیا بک آف ریکارڈز کی طرف سے کہ آپ اس میں نام درج کیجئے. تو جب میں نے سر کو بولا ٹھیک ہے، تو ایک منتھ ہو گیا. پھر ایک منتھ کے بعد ہی مجھے میل آ گیا کہ آپ کا انڈیا بک آف ریکارڈز میں نام آیا ہے. تو بہت ہی خوشی ہوئی، میرے سر کو بھی بہت ہی خوشی ہوئی، گھر والے بھی بہت خوش ہو گئے کہ آپ کا انڈیا بک آف ریکارڈز میں اتنے جی نام آیا ہے. تو تبھی کال آئی میرے پاس، تو سر نے بولا ایسا کر کے آپ کا نام آیا ہے. جی. تو اس وقت بہت ہی خوش ہوئی، پراؤڈ ہوا کہ نہیں اب میں کچھ کیا میں نے اپنے انڈیا کے لیے، اپنے جموں کشمیر کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، کشمیر کے لیے، اپنے ڈسٹرکٹ کے لیے. صحیح کہہ رہے ہیں. تو بہت خوش ہو گئے، لوگ بھی خوش ہو گئے، مجھ کو مبارک دینے لگے کہ آپ نے ایسا کیا ہے. تو وہ جرنی وہاں سے میں نے سوچا نہیں تھا اس میں اتنا ہوگا. اور بات رہی اپنے کوشچن جو پوچھا تھا انڈیا بک آف ریکارڈز میں جو آپ نے نام درج کروایا، اس میں جو مرحلے رہے ہیں جی مرحلے. تو جب بھی ہم وہاں سے لوٹ رہے تھے تو اس میں نام آ گیا، بہت ہی خوش ہو گئے ہم. تو پھر میں نے دوسری میں نے آپ کو پہلے بھی بولا تھا میں کوئی چیز دیکھتا ہوں اس پر میں کام کرتا ہوں. تو حال ہی میں کیا ہوا، میرے بردر نے ایک وہ گیس کی مشین لائی جس سے ہم ہیٹ ہمیں دیتی ہے. جی وہ لائی تھی. تو پھر میں نے اس کو بولا اس سے تو بہت جانے گئی ہے، آپ نے فیس بک پہ آپ دیکھتے ہو گیس ہیٹر کی آپ بات کریں، گیس ڈلونگی، گیس جی بالکل. اس سے تو بہت ہی یہ ہو رہا ہے. آج آپ نے نیوز میں بھی سنا ہوگا کہ ایک فیملی پوری وہ مر گئی. جی صحیح کہہ رہے ہیں. بالکل. تو میں نے اس کو بولا آپ نے کیوں یہ لائی؟ انہوں نے بولا نہیں ہم یہاں پر مہمان بھی آتے ہیں، سردیاں بڑھ گئی ہیں، سی بات ہے، اس قسم کی ڈیوائسز کا استعمال ہوتا ہے تقریباً ہر گھر میں. بالکل. تو پھر میں نے اس پہ سوچا کہ اس سردیوں میں ہماری خاص کر ایک تو ہماچل میں ہوتے زیادہ سردیاں، وہاں پر یہ یوز ہوتی ہے، اور ہمارے کشمیر میں جی کشمیر میں یوز ہوتی ہے. تو پھر میں نے اس پہ سوچا یہ میری انوویشن تھی، یہ میں دینا چاہتا ہوں لوگوں کو. کہ میں نے اس پہ سوچا کہ جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہمارے روم میں زیادہ ہوتا ہے اس کی وجہ سے، تو میں نے ایک سینسر بنایا جب بھی وہ کاربن ڈائی آکسائڈ زیادہ ہو، وہ میں نے اس میں تھرمامیٹر لگایا ہے، جب بھی وہ زیادہ وہ آٹومیٹکلی بند ہو. کوئی اگر وہاں پر کوئی سویا بھی ہوگا وہ آٹومیٹکلی بند ہو جائے. اور گیس سلنڈر ہمیں پتہ نہیں چلتا ہے گیس سلنڈر میں کتنی گیس ہوتی ہے. وہ اس میں نے ایک میٹر لگایا، وہ ہمیں پھر بتا دے گا کہ اس میں کتنی گیس ہے بچی ہے ابھی، گیس اس میں کتنی ابھی باقی ہے. تو وہ انوویشن میں نے کی ہے ان جانوں پر کہ ہماری جانیں بچ جائے، دوبارہ یہ حادثہ نہ ہو کسی اور کے ساتھ، وہ سارا پریوار وہیں پر ختم ہو جاتا ہے. صحیح کہہ رہے ہیں آپ، صحیح کہہ رہے ہیں. تو اس قسم کی انوینشن سے واقعی عام لوگوں کی زندگی میں بہت بہتری آتی ہے، لوگ آپ کو دعائیں دیتے ہوں گے. اور آپ کے لیے ایک سرپرائز ہے، آپ کے لیے ایک تحفہ ہے. جس استاد کا آپ نام لے رہے ہیں، جنہوں نے آپ کے لڑکھڑاتے قدموں کو مضبوط بنایا ہے، ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے ہیں، وہ فون لائن پر ہیں. آپ کو کچھ کہنا چاہتے ہیں، ہم سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں، فون لائن پر ہیں آپ کے
सर डॉक्टर मुजफ्फर अहमद जो गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल सफापोरा में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं एक मुदर्रिस की हैसियत से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए, और बहुत बहुत शुक्रिया आपका आकिब साहब की रहनुमाई करने के लिए, रहबरी करने के लिए, इनका हाथ थामने के लिए। कैसा महसूस हो रहा है? आज प्रोग्राम में आकिब है, इनकी बातें आपने भी सुनी होंगी। जी जी बिल्कुल, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आपने आकिब को वहाँ स्टूडियो में मदऊ किया, इससे इनकी हौसला अफजाई होती है बच्चों की। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ज़ाहिर नसीब। आकिब, माशाल्लाह से आजकल हम देख रहे हैं बेशतर अखबारात में इनकी इस अचीवमेंट के हवाले से खबरें शाया हो रही हैं। मुख्तलिफ निजी टीवी चैनलें जो है उन्होंने रिपोर्टें अपनी पेश की है इनके इस कारनामे के हवाले से। आज गुड मॉर्निंग जैन के प्रोग्राम में ये बैठे हैं, तो आपको कैसा महसूस होता है? जो आपने मेहनत इन पर की है वो मेहनत अब रंग ला रही है। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत फख्र हो रहा है। एक उस्ताद को होता ही है जब उनके बच्चे आगे जाते हैं जी। हमारा काम यही रहता है कि बच्चों में एक इनहेरेंट पोटेंशियल होता है, उसको हमें पॉलिश करने की जरूरत है। जैसे आपने भी फरमाया प्रोग्राम में जी, उसको निखारने की जरूरत है। वही एक उस्ताद का काम है और वही हम करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह, तलबा तो दूसरे भी रहे होंगे जिन्हें आपने पढ़ाया होगा, जिनकी आपने रहबरी की होगी, लेकिन अगर हम उनके मुकाबले में बात करें तो कौन सी ऐसी बात आपको लगी आकिब में जिस वजह से आज अल्हम्दुलिल्लाह इनका नाम है इतनी कम उम्र में? सबसे है इनमें इनहेरेंट है, ये चीजों को डिफरेंटली सोचते हैं जी। जैसा मेरा इंटरेक्शन रहता है जब भी मैं क्लास में जाता हूँ, जब नए बच्चे आते हैं हमारे 9th में एडमिशन होता है उनका, तो सबसे मेरा पहला उनसे इंटरेक्शन यही रहता है कि जितनी भी हमारी प्रॉब्लम्स है लाइफ में, डे टू डे लाइफ में जितनी भी कॉमन प्रॉब्लम्स हैं, उनका हम आउट ऑफ बॉक्स सोल्यूशन कुछ ढूंढें जी, तो छानो तक का सोल्यूशन। सही कहा। तो इससे बच्चे भी मोटिवेट होते हैं। इस बच्चे में क्या है कि इसमें ये सलाहियत है कि ये चीजों को सोचता है और फिर डिस्कस करता है, सर ऐसा है जी, इसमें अगर हम ऐसा करें तो यही है इसमें एक माशाल्लाह है इस बच्चे में माशाल्लाह। और बगौर आपको सुन रहे हैं आकिब भी, इज देयर एनीथिंग जो आप कहना चाहते हैं आकिब से अभी इस लाइव प्रोग्राम के जरिए? स्टार्स अभी इनको आगे जाना है, बहुत आगे जाना है माशाल्लाह, सितारों से आगे जहां और भी है। बिल्कुल बिल्कुल, इनको बहुत आगे जाना है। ये तो अभी शुरुआत है इनकी, इंशाल्लाह इनको बहुत आगे जाना है। हमारे पास और भी बच्चे हैं जो कि ऐसे ही डिफरेंटली सोचते हैं। जब 2014 में फ्लड्स आए तो एक बच्चा आया, उसने सोलर बोट बनाई। सर उस वक्त पेट्रोल नहीं रहता, वगैरह वगैरह नहीं रहता, तो रेस्क्यू ऑपरेशंस के लिए हम सोलर बोट का इस्तेमाल करें। तो इसी तरह रिसेंटली एक बच्चे ने कॉर्न रोस्ट डिवाइस बनाया जी, जी। ये बोला कि सर जब हम रोड साइड पे कॉर्न खाते हैं तो वो अनहाइजीनिक होता है, सही। क्यों ना हम एक ऐसा डिवाइस बनाएं जो कि हाइजीनिकली एक कॉर्न को रोस्ट करे और उसमें कोई प्रॉब्लम ना हो, मतलब बीमारियां ना हो वगैरह ना। तो बच्चों में भरपूर सलाहियतें हैं, काम हमारा है कि उसको निखारें, उसको पॉलिश करें। तो ये एक उस्ताद का काम है और ऐसे ही हर एक उस्ताद सोचना चाहिए और बच्चों को आगे हमें ऐसे ही ले जाना है इंशाल्लाह। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सो मच सर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। बहुत शुक्रिया। एक शेर मुझे याद आ रहा है कि आंख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं, महवे हैरत हूं कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। हमारे इस किस्म के हौसलामंद बच्चे और इनकी हौसला अफजाई करने वाले मुजफ्फर साहब जैसे असातिज़ा किराम, ऐसे बच्चों को देखकर, ऐसे असातिज़ा किराम को देखकर वाकई फख्र होता है। और ये बात दावे के साथ कही जा सकती है कि हम किसी से कम नहीं हैं। जब हम सरकारी तालीमी इदारों के हवाले से बात करते हैं, कई लोगों का ये मानना है कि सरकारी तालीमी इदारों में जो असातिज़ा किराम है शायद वो अपनी जिम्मेदारियां बखूबी नहीं निभाते हैं, लेकिन फिर उसके बाद जब हम डॉक्टर मुजफ्फर साहब जैसे असातिज़ा किराम को देखते हैं तो फख्र होता है कि पढ़ाने लिखाने के साथ साथ किस तरह इस तलाश में रहते हैं कि बच्चों में देखें अगर कोई छिपी सलाहियत है तो उसको हम उभारें, उसको हम निखारें, उसको हम पॉलिश करें। उसके बाद इस किस्म के बच्चे, आकिब साहब जैसे बच्चे, ये अपने असातिज़ा किराम का, अपने वालिदैन का, पूरी कौम का नाम रोशन करते हैं। आपकी वालदा, उन्हें भी क्रेडिट जाता है कि सिंगल पेरेंट उन्होंने आपकी रहनुमाई की, रहबरी की, बड़ी दिक्कतों और दुश्वारियों का सामना करना पड़ा होगा कि इसके बावजूद आपके भाई भी आपके साथ हैं, बड़े भाई, इनका वाकई रोल है। किन किन का नाम लेना चाहेंगे आज आप, जब हम आज आपको प्रोग्राम में हमने आपको मदऊ किया है, आपकी इस कामयाबी को सेलिब्रेट कर रहे हैं? जी, पहले तो अल्लाह का शुक्र है कि उन्होंने मुझे कामयाबी दी। फिर मेरी मदर का, जो उनकी दुआओं की वजह से उनको बहुत ही स्ट्रगल करना पड़ा, वहाँ से लेकर यहाँ तक माइग्रेशन, वो उन्होंने हमें पाला। फिर मेरे जो ब्रदर हैं, फिर उन्होंने स्ट्रगल किया, वो पढ़ते थे, उन्होंने अपनी पढ़ाई हमारे लिए छोड़ दी। और फिर
ہمیں یہاں اس قابل بنایا, ہماری پڑھائی اٹھائی اپنے سر پر اپنی, تو ان کا بھی شکر گزار کرنا چاہتا ہوں میں. اور میرے جو دوست ہیں ان کا بھی شکر گزار کرنا چاہتا ہوں میں اپنی سے. اور میری جو ماں ہے ان کو بہت ہی اسٹرگل کرنا پڑا وہاں سے لے کر یہاں تک. وہ مجھے ہمیشہ بولتی تھی کہ ان کو سب سے پہلے وہ تو یہ بولتی تھی کہ جو یہ گڈ مارننگ شو ہے ایک بار آپ اس میں جاؤ. ان کی یہ تمنا تھی کہ ایک بار اس میں آپ جاؤ. ماشاءاللہ ہمیں بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ آپ اس پروگرام میں فائنلی آ گئے. تمنا پوری ہو گئی ان کی. نہ بڑو اب تھی ونان تھی وچان یہ پروگرام. بالکل بالکل. نا ہتون تو مگر کی پتہ کرنو کن دور گھر وٲتِتھ. بالکل بالکل. تو تم تہِ ٲسۍ مےٚ ونان کہِ تۄہہِ خوشی یور تہٕ سٮ۪ٹھاہ جان سٮ۪ٹھاہ شُکریہ تُہۍ وو. تہٕ تِمن گۄڈنیُک چھُس بہٕ تۄہہِ کران شُکریہ تہٕ تۄہہِ بُلووُس بہٕ یور حظ. تہٕ مےٚ اوس یہِ ماجہِ ہُنٛد بڑٕ یہِ حظ اوس تٔمِس خواب کہِ یہِ واتہِ اَکہِ نہ اَکہِ ساتہٕ یور گُڈ مارننگ جے اینڈ کے یس. سٮ۪ٹھاہ شُکریہ تِہُنٛد تہِ زِ تِم چھِ یہِ پروگرام لگاتار وٕچھان. تۄہہِ ٲو آز یتھ پروگرامس منٛز اَسہِ سپٕز سٮ۪ٹھاہ خوشی. اچھا عاقب تۄہہِ نہ چھُ بیک گراوُنڈ تۄہہِ انجینئرنگ ہُنٛد, نہ چھُ تۄہہِ آٹو موبایل یُس زن یہِ انڈسٹری چھِ یا یُس زن یہِ کٲم چھِ اَمِچ تہِ چھُنہٕ تۄہہِ کٕہٕنۍ زان. مگر اَمہِ باوجوٗد یُس زن تۄہہِ یُس زن یہِ سُہ بیلٹ بنوو یُس بیلٹ لاگنہٕ ورٲے گٲڑۍ شروٗع گژھِ نہٕ کینٛہہ, اَمِچ یُس زن بیسِک ٹیکنالوجی چھِ اَمیُک نوہو کِتھ پٲٹھۍ اوسوٕ تۄہہِ؟ مےٚ اوس لۄکچار پٮ۪ٹھے کینٛہہ نوٚو کرنُک کینٛہہ شوق. تہٕ بہٕ اوسُس پتہٕ وٕچھان مےٚ ٲسۍ گرِ انان چیٖز, بہٕ اوسُس تِم وٕچھان, بہٕ اوسُس تِم پھٕٹراوان, بہٕ اوسُس وٕچھان اَتھ منٛز کیٛاہ چھِ یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ فنٛکشن کران, یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ آواز کڑان. بہٕ لوٚگُس تھوڑا تھوڑا بوٚڑ گژھنہِ, مےٚ لٔگۍ ریڈیو پرٛاٹٕنۍ گرِ, تِم کھولٕنۍ, مےٚ لٔگۍ تَتھ منٛز وٕچھِنۍ کہِ اَتھ منٛز کیٛاہ چھِ یُتھ پٲٹھۍ فنٛکشن کران. ٹی وی لٔگۍ مےٚ کھولٕنۍ تہٕ ییٚمہِ وجہ سۭتۍ کہِ گرِ تہِ ٲسۍ مےٚ دۄہے پیوان تہٕ تِم ٲسۍ مےٚ وَنان ژٕ کیٛاہ چھُکھ یہِ کران, یِم چھِ اَسہِ ییٚمہِ خٲطرٕ أنۍ مٕتۍ وٕچھنہٕ خٲطرٕ, ژٕ کیٛاہ چھُکھ یِمن سۭتۍ کران ایکسپیرمنٹس کران. تہٕ مےٚ اوس بہٕ اوسُس کران کٲم, بہٕ اوسُس نہٕ زیادٕ نٮ۪بر نیران کینٛہہ, بہٕ اوسُس آسان پننِس کمرس منٛز, بہٕ اوسُس تتہِ کران, بہٕ اوسُس بس کھُلاوان پھٕٹراوان چیٖز, بس متان اوسُس تِمن, بہٕ اوسُس وٕچھان تِمن کینٛہہ چیٖز ٲسۍ گژھان ٹھیٖک. بہٕ لوٚگُس تھوڑا تھوڑا بوٚڑ گژھنہِ, بہٕ اوسُس وٕچھان کہِ گرِ چھِ اَسہِ چھِ آز گرِ کینٛہہ چیٖز سُہ چھُ گوٚمُت خراب, بہٕ اوسُس سُہ وٕچھان بہٕ کرٕ ٹھیٖک. أڑۍ چیٖز ٲسۍ گژھان ٹھیٖک تہٕ أڑۍ ٲسۍ زیادے خراب گژھان. تہٕ تَمہِ وجہ سۭتۍ اوس مےٚ ذہن لۄکچار پٮ۪ٹھے اوکُن کہِ بہٕ کرٕ کینٛہہ پننِس, وُنہِ کوٚر نہٕ مےٚ کینٛہہ تہٕ وُنہِ چھُ مےٚ برونٛہہ برونٛہہ پکُن. وُنہِ چھُ مےٚ پننِس کٔشیٖر, پننہِ کنٹری, پننہِ ڈسٹرکس کینٛہہ یُتھ چیٖز دیُن, نٔے نٔے اِنوویشنٕز کرٕنۍ. تہٕ بہٕ اوسُس لۄکٹہِ پٮ۪ٹھے اوس مےٚ اُکنُے ذہن, بہٕ اوسُس وٕچھان کینٛہہ چیٖز, بہٕ اوسُس نہٕ سُہ پھٕٹرٲیِتھ. اچھا عاقب تۄہہِ چھا باسان زِ تۄہہِ بچہِ یِمن شوق چھِ اَمہِ قٕسمٕچ کامہِ ہُنٛد, یِم یژھان چھِ کینٛہہ اِنوینٹ کرُن یا بیٚیہِ کُنہِ فیٖلڈس منٛز چھِ یژھان کینٛہہ کرُن, تِہنٛدِ باپتھ سٮ۪ٹھاہ ضروٗری زِ تِمن گژھِ سکوٗلس منٛز تَمہِ قٕسمُک ماحول آسُن, تیٚلہِ ہٮ۪کن تِم گرو کٔرِتھ. بالکل. اَسہِ چھِ سکوٗلس منٛز اکھ درٛامٕژ ڈپارٹمنٹ آف ساینس اینڈ ٹیکنالوجی ہٕنٛز چھِ اِنسپایر مانک اِوینٹ درٛامٕژ, ساینس ایگزِبِشن. تِم چھِ 9th کلاس پٮ۪ٹھے کران سٹارٹ. یِمن ہُنٛد دٮ۪ماغ, بچس کوکُن چھُ دٮ۪ماغ, تِم چھِ وٕچھان اُہُنٛد اگر کٲنٛسہِ بچس چھِ, تِم چھِ سٲنۍ صلٲحیت وٕچھان تہٕ تتہِ پٮ۪ٹھ چھِ اَسہِ گژھان سٹارٹ. اگر کانٛہہ بچہِ ویٚژھِ تتھ منٛز کرُن, سُہ ہٮ۪کہِ سکوٗلس منٛز کٔرِتھ. یہِ چھِ ہر کُنہِ سکوٗلس منٛز ایویلیبل. یہِ اتھ خٲطرٕ چھُ آسان الگ ٹیٖچر تہٕ سُہ چھُ اتھ منٛز دِوان یہِ تہٕ سُہ ہٮ۪کہِ تتھ منٛز گٔژھِتھ تہٕ تتھ منٛز کٔرِتھ. پتہٕ برونٛہہ کُن چھِ اتھ منٛز پتہٕ اورٕ یِوان, یہِ ہٮ۪کو أسۍ اگر أسۍ کالیج کوٚر جویِن, کالیجس منٛز چھِ یِوان NIF اِنوویشن سیل چھِ تتھ ونان أسۍ. تہٕ تِم چھِ کران اتھ سورُے کینٛہہ نِکھاران تہٕ تِم چھِ اتھ کران, تتہِ چھِ ٹیٖم بیٚہوان تہٕ پتہٕ کران, اگر یہِ اِنوویشن ٲس واقعی چھِ وٕچھان تِم یہِ ٲس اِنوویشن, تِم چھِ اتھ پٮ۪ٹھ کران کٲم پتہٕ. ویری نایس, سٮ۪ٹھاہ جان. بالکل. عاقب اتھ بارس منٛز چھِ مےٚ ییٚمہِ برونٛٹھ تہِ پروگرامس منٛز اکہِ لٹہِ کتھ کٔرمٕژ, یُس یہِ اِنوویٹِو مایِنڈ أسۍ ونان چھِ یا یُس یہِ ساینٹِفِک ٹیمپرامینٹ چھُ, ییٚتہِ اوس یہِ کم آسان in comparison to West countries یا developed countries. تِہنٛز اِنوویشن اگر وٕچھو, اَسہِ برونٛٹھ کٔرۍ تِمو واریاہ تِتھۍ کینٛہہ چیٖز ایجاد یِمن ہُنٛد شاید اَسہِ انداز تہِ اوس کہِ تِم ہٮ۪کن ایگزِسٹ کٔرِتھ اکہِ لٹہِ تہِ کُنہِ ساتہٕ.
اگر ییتِچ کتھ کرو جموں کشمیرُک سینیریو وٕچھو یا کنٹری ہُنٛد وٕچھو تۄہہِ کیٛاہ باسان کۭژاہ چینج چھِ تتھ منٛز آمٕتۍ کیٛازِ تۄہہِ چھُو رِپرٛزنٹ کوٚرمُت کُنہِ واریاہن یِتھٮ۪ن پلیٹفارمن پٮ۪ٹھ ییٚتٮ۪تھ تۄہہِ وٕچھمُت آسیو کہِ ویرایٹی آف سٹوٗڈنٹس کیٛاہ چھِ کتہِ پٮ۪ٹھ چھِ بچہِ آمٕتۍ تہٕ کیٛاہ کیٛاہ اِنوویشنز ہٮ۪تھ چھِ آمٕتۍ تۄہہِ کیٛاہ باسان أسۍ کتھ مُقامس پٮ۪ٹھ چھِ تہٕ کوٚت ہٮ۪کو وٲتِتھ؟ بالکل یُس یہِ سٲنۍ کٔشیٖر چھِ یتھ منٛز چھِ واریاہ زیادٕ ٹیلنٹ ہر اِنوویشنس فیٖلڈس منٛز نہٕ کینٛہہ یتھ منٛز چھِ سپورٹسس منٛز ٲسِو تُہۍ آز وٕچھان سپورٹسس منٛز چھِ آز باقین فیٖلڈن منٛز چھِ أسۍ وٕچھان تِمن منٛز چھِ أسۍ وٕچھان کہِ واریاہ زیادٕ ٹیلنٹ چھِ سانہِ کٔشیٖرِ بہٕ چھُس ویژھان ایڈمنسٹریشنس سٲنِس ایل جی صٲبس بہٕ چھُس ویژھان تہٕ تِم کٔرِنۍ اَسہِ نیشنلسٕے یوت سپورٹ کینٛہہ أسۍ گژھو سٲنۍ یوٗتھ سون یُس یہِ یوٗتھ چھِ یِم گژھن انٹرنیشنلس پٮ۪ٹھ یِنۍ یہِ پوٹینشل چھُ سانٮ۪ن نوجوانن منٛز واریاہ واریاہ زیادٕ أسۍ چھِ باقین ہٕنٛز سٹیٹن منٛز چھِ مگر اَسہِ چھِنہٕ اکھ ایکسپوجر مِلان کِہیٖنۍ کہِ أسۍ کوٚت اگر سانٮ۪ن دٮ۪ماغن منٛز چھِ واریاہ کینٛہہ آسان اَسہِ چھِنہٕ یِوان یہِ کِہیٖنۍ کہِ أسۍ کوٚت نِمو یہِ أسۍ کتھ فیٖلڈس منٛز کرو سُہ پلیٹ فارم چھُنہٕ اَسہِ صحیح مِلان کینٛہہ تہٕ بیٚیہِ اوسُس بہٕ حالسٕے منٛز اکھ نِوٕز پران سٲنۍ کٔشیٖر چھِ وٲژمٕژ دوٚیمِس نمبرس پٮ۪ٹھ ڈرگسن منٛز بدقٕسمتی کِنۍ کہِ أسۍ ٲسۍ ونان یہِ چھِ موج کٔشیٖر تہٕ اوترے پٔر مےٚ نِوٕز سٲنۍ کٔشیٖر چھِ وٲژمٕژ دوٚیمِس نمبرس منٛز بہٕ چھُس ونان تِمن پننِس یوٗتھس چھُس بہٕ ونان کہِ تُہۍ مہٕ گٔژھِو اور کُن تۄہہِ یہِ پنٕنۍ ڈریٖمٕز چھُو پنٕنۍ یِم سپنہٕ خواب چھُو تُہۍ کٔرِو تِمن پٮ۪ٹھ فوکس تُہۍ کٔرِو نشہٕ بہٕ تہِ چھُس نشہٕ کران بہٕ چھُس پنٕنٮ۪ن ڈریٖمزن ہُنٛد نشہٕ کران بہٕ چھُس پنٕنٮ۪ن خوابن ہُنٛد نشہٕ کران تُہۍ تہِ کٔرِو یِمنٕے ہُنٛد نشہٕ تتھ نشس نِش چھُنہٕ یہِ نشہٕ کِہیٖنۍ چیٖز بالکل صحیح تہٕ یُس زن یہِ نشہٕ چھُ یہِ نشہٕ واتنایہِ تۄہہِ سٮ۪ٹھٕے تھٔدِس مُقامس پٮ۪ٹھ فخر گژھِ بیٚیہِ نشہٕ چھُ بربٲدی تُہنٛد یُس سماجس منٛز یِم تِم کرنو تۄہہِ ایپرِسیشن تۄہہِ ناو اکھ بنیو تۄہہِ اکھ پہچان بنیو تۄہہِ اتھ فیٖلڈس منٛز تتھ نشس منٛز چھُ سُہ مصنوی اپُز خوشی میلان انسانس مگر یُس زن یہِ نشہٕ چھُ یہِ چھُ پٔزۍ پٲٹھۍ سُہ نشہٕ اگر انسانن اتھ نشس کُن کوٚر انسان ہیٚکہِ سٮ۪ٹھٕے تھٔدِس مقامس پٮ۪ٹھ وٲتِتھ تہٕ اتھ نشس پٮ۪ٹھ کرن سٲری فخر بالکل بالکل عاقب سٮ۪ٹھٕے مزٕ آو تۄہہِ سۭتۍ کتھ کرنس مگر اکھ چیٖز روٗد تۄہہِ پرژھنٕے سُہ گوٚو یہِ زِ تُہۍ چھِو واریاہ کم وٲنٛسہِ کِنۍ یپٲرۍ چھِ پرنٕچ لیکھنٕچ ذمہٕ دٲری تہِ تۄہہِ پٮ۪ٹھ یُس زن تُہۍ یہِ کٲم کران چھِو انوینشنز کران چھِو امہِ سۭتۍ ما گٔے تُہنٛز پڑٲے مُتٲثر؟ نہ پڑھاے کُن چھُنہٕ اَسہِ چھُ تھاوُن ہُہ چیٖز تہِ بیلنس کرُن بیلنس یہِ چھِ اَسہِ بیلنس کرُن تُہۍ چھِو ہٮ۪کان سُہ بیلنس کٔرِتھ بالکل سٹاٹ پٮ۪ٹھ یُتھُے مےٚ سٹاٹٕچ انوویشن کٔر تتھ پٮ۪ٹھ ہیوٚک نہٕ مےٚ زیادٕ فوکس کٔرِتھ پڑٲے پٮ۪ٹھ کِہیٖنۍ پتہٕ یُتھُے تھوڑا تھوڑا انسان بوٚڑ گوٚو تٔمۍ لٲج ہُتھ پٲٹھۍ تہِ کرٕنۍ کٲم یتھ پٮ۪ٹھ تہِ یِم پکنٲے بیلنس بالکل یِم پکنٲے اَسہِ دۄنوے چیٖز پکنٲے اَسہِ اِکوٹہٕ کیونکہِ پڑٲے چھِ بالکل ضروٗری یہِ چھِ واریاہ ضروٗری اَمے سۭتۍ چھِ اَسہِ مِلان برونٛہہ پکنُک موقعہٕ چھُ اَسہِ مِلان اچھا بیاکھ اکھ اہم کتھ سُہ گوٚو یہِ زِ وٲنٛسہِ کِنۍ چھِو تُہۍ کم بیٚیہِ کیٛاہ شوق چھُو تۄہہِ گِنٛدنُک درٛۄکنُک چھُوا کینٛہہ شوق بیٚیہِ چھا کانٛہہ ہابی تۄہہِ؟ مےٚ ووٚنمو تۄہہِ گۄڈٕنیتھٕے بہٕ اوسُس نہٕ نٮ۪بر نیران کِہیٖنۍ کیٛازِ کہِ میٲنۍ باقٕے دوس ٲسۍ مےٚ ونان تُہۍ نیٖرِو نٮ۪بر تُہۍ کیٛازِ چھِو نٮ۪بر بہٕ اوسُس زیادٕ أنٛدرے آسان مےٚ اوس سٹاٹ پٮ۪ٹھے یہِ اکھ نوٚو کرنُک کینٛہہ شوق تہٕ تمہِ وجہ سۭتۍ اوسُس بہٕ بیٚہوان کُٹھسٕے منٛز بہٕ اوسُس ووٚن گۄڈٕنیتھٕے بہٕ اوسُس پراٹان یِم چیٖز ویٖز کران تہس نہس تِمن تہٕ باقین چیٖزن مےٚ اوس زیادٕ شوق أتھی کُن تہٕ سُہ شوق یُس زن چھُ تمیُک میوٗل تۄہہِ الحمدُاللہ بھرپوٗر پھل تہِ الحمدُاللہ پروردگار تھٲیِن تۄہہِ خۄش تہٕ خۄشحال پننہِ ماجہِ ہٕنٛز خدمت پننِس بٕڈبب سٕنٛز نانہِ ہٕنٛز خدمت کرنُک دِیِن موقعہٕ تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ وی وِش یوٗ بیسٹ آف لک بہت بہت شکریہ گاڈ بلیس یو ناظرین آپ کا بہت شکریہ آپ جو رہے گڈ مارننگ جن کے پروگرام کے اس شمارے میں ہمارے ساتھ آج کا یہ ڈسکشن آپ کو کیسا لگا آج کی بات چیت کیسی لگی آپ کو اس حوالے سے ضرور اپنے استفسارات خیالات ہمارے ساتھ بانٹیے گا dd@gmail.com dd@yahoo.com 2 ای میل پتہ ہے آج کے لیے بس اتنا ہی بچوں کو ڈھیر سارا پیار بزرگوں اور خواتین کا احترام اور اکرام مجھے اور اریبہ کو دے اجازت ہیو اے گریٹ ڈے ہیڈ اللہ حافظ ناصر